तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। खुशामदीद नाजरीन, हम अपने तमाम देखने वालों को बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि हम इस प्रोग्राम में बाइबल की हर किताब की तफसीर पेश करेंगे, पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक। 5 साल तक 1330 इकसात में, ताहम हमने पहली 10 इकसात को मुख्तस किया है कि इल्हाम और इसके मानी और बाइबल के मुताले के जरायों पर बात करें। आज की किस्त में हम बात करेंगे बाइबल के ताल्लुक से हमारी शख्सी जिम्मेदारी, इसकी तफसीर के असूलों और इसके मुताले के ज़रायों पर। मैं चाहूंगा कि स्टूडियो में मौजूद अपने आज के मेहमान का तारुफ करवाता चलूं। मेरे लिए ये नहायत एजाज की बात है कि आज खुदावंद के खादिम भाई यूसुफ हमारे साथ हैं। भाई यूसुफ खुशामदीद, और स्टूडियो में मौजूद मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ ने पहले भी इस बात की तरफ इशारा किया है कि यानी बाइबल के इल्हाम से मुतल्लिक इसकी एक और मशहूर आयत की तरफ, और ये कि कलाम हम तक कैसे पहुंचा। पहला करंथियुस का 2 बाब, इसमें हमने सीखा है कि इल्हाम का मतलब है खुदा के अल्फाज जो खुदा के जहन में थे, और फिर खुदा तर्स बंदों ने रूहुल कुद्स की निगरानी में वो लिखना शुरू किया जो खुदा ने इन पर जाहिर किया था। फिर हम तक बाइबल पहुंची, और अब इसे समझने के लिए हम रूहुल कुद्स पर ही निसार करते हैं। इसलिए जबकि हमारे पास बाइबल है और हमें जानने की जरूरत है कि हमारी इस ताल्लुक से अब क्या जिम्मेदारी है। क्या इसे सिर्फ शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ना है और बस? मेहरबानी से बताएं कि अब हमारी बाइबल के ताल्लुक से क्या जिम्मेदारी है। पहला काम इसको पढ़ना है, समझना है, याद करना है, इतलाक करनी है और मुनादी करनी है। जी, यानी पहला काम हमें इसको पढ़ना और समझना है। और पालूस ने तिमोथियस को नसीहत की कि वो कलाम पढ़ने और तालीम देने की तरफ मतवज्जा हो। इस आयत में पढ़ने से मुराद खुदा के लोगों के लिए पढ़ना है, लेकिन हमें इसे अपने लिए भी पढ़ना चाहिए। सही। अगली बात जो समझाने वाली है, इमाल की किताब में जब फिलिप्पस हबशी ख्वाजे से मिलता है जो आला अहदेदार था, वो यसाया के सहीफे से पढ़ रहा था, तो उससे पूछा कि तू जो पढ़ता है उसे समझता भी है। उसने कहा अगर कोई ना समझाए तो नहीं समझ सकता। ये अच्छी बात है कि बाइबल को हिफ्स किया जाए। हो सकता है कि बाइबल दस्तयाब ना हो, और मेरा ख्याल है कि मसीह जी उठने के बाद आमूस की राह पर 2 शागिर्दों पर जाहिर हुआ, तो मसीह के पास खुदा के कलाम का कोई नुस्खा ना था कि उन्हें समझा सके, और फिर मूसा और सब नबियों से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में लिखी हुई हैं उन्हें समझा सके। पर हर बात नहीं, यानी उसके मुताबिक जिंदगी कैसे बसर की जाए और उसका इतलाक कैसे किया जाए। सिर्फ ये जानने का क्या फायदा है कि खुदा को क्या चीजें पसंद हैं और कौन सी चीजें उसे गमगीन करती हैं। हम इन पर अमल नहीं करते, इसलिए हमें उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी है। और जब हम ये सब करते हैं तो फिर हम उसकी मुनादी और गवाही के हिस्से तक पहुंचते हैं। यानी आपका मतलब है 5 मराहिल या हमारी जिम्मेदारियां जो बाइबल के ताल्लुक से हैं, हम इन सब का जायजा लेंगे। क्या आप इन सब मराहिल के वक्त की मियाद की भी वजाहत कर सकते हैं? यानी हमें इसे पढ़ना है, हिफ्स करना है, मुतालिया करना है, इत्तलाक करना है और इसकी मुनादी करना है। हम बाइबल को कैसे इस्तेमाल करें? चले पहले हम बाइबल को पढ़ने के ताल्लुक से बात करते हैं। मसलन आप क्या तजवीज़ करते हैं कि बाइबल को कैसे पढ़ा जाए, हम बाइबल को कैसे इस्तेमाल करें? मेरा मतलब है कि क्या हम इसे 1 साल में ख़त्म करें या 1 महीने या 2 साल में? क्या इसे ख़त्म करने के लिए हम ज़्यादा पढ़ें, यानी 1 से ज़्यादा मरतबा? क्या आम पढ़ाई से समझने के लिए काफ़ी है? मेरी पहली नसीहत यह है कि इसे हर रोज पढ़ा जाए। मेरा मतलब है कि आप किसी दिन भी नागा ना करें सिवाय बहुत ही खास वजूहात के, लेकिन आम हालात में इसे रोजाना पढ़ें। बैरिया के लोग नहायत शौक से हर रोज कलाम की तहकीक करते थे। ठीक है, इसलिए रोजाना का मुतालिया अहम है। और दूसरी नसीहत कि इसे पढ़ने का बेहतरीन वक्त कौन सा है।
اکثر ہم کام سے تھکے ہوئے آتے ہیں اور بامشکل اپنی آنکھیں کھول پاتے ہیں. ہم تھکاوٹ اور نیند سے بوجھل ہوتے ہیں، اس لیے بائبل کو پڑھنے کا بہترین وقت یہ نہیں ہوتا. ہمیں اس وقت پڑھنا ہے جب ہم مکمل طور پر چوکس ہوں تاکہ جو پڑھیں اسے سمجھ بھی سکیں. اس لیے نہ صرف روزانہ کا مطالعہ ضروری ہے بلکہ دن کا بہترین حصہ مختص کرنا بھی اہم ہے، اور کتنا پڑھا جائے یہ ہر شخص کی طرز زندگی پر منحصر ہے. لیکن آپ جتنا پڑھ سکتے ہیں وہ آپ شوق سے پڑھیں. مثال کے طور پر اگر آپ کی چھٹی ہے تو آپ اس دن معمول سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں بنسبت کام کے دنوں کے. مثلاً یہ بھی اچھا ہے کہ ہم بائبل کو کم سے کم 1 سال میں ختم کرنے کا منصوبہ بھی تیار کریں. تو یہ اچھا ہے کہ ہم بائبل کو کم از کم 1 سال میں ختم کرنے کا منصوبہ بھی تیار کریں تاکہ ہم اپنے دلوں اور ذہنوں میں خدا کے کلام سے حوصلہ افزائی حاصل کریں. میں ایک شخص کو جانتا ہوں جو ہر سال بائبل واہ. کو 3 مرتبہ ختم کیا کرتا تھا. ساتھ ہی یہ بھی نصیحت ہے کہ بائبل کو دعائیہ روح میں پڑھیں اور بائبل کو پڑھتے آمین. وقت دعا بھی کریں. بہتر ہے کہ روح میں پڑھا جائے تاکہ روح القدس کلام کو سمجھنے کے لیے ہمارا ذہن کھولے. بائبل کو حفظ کرنے کے تعلق سے کیا اس کا مطلب ہے کہ سمجھے بغیر ہی اس کی تلاوت کی جائے؟ ہم اکثر مقابلے کے پروگرام دیکھتے ہیں جہاں لوگ 1 سے زائد ابواب زبانی سناتے ہیں، مثلاً پیدائش کی کتاب میں سے، جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ صرف حفظ کرنے سے ہمیں برتری حاصل ہوگی. حفظ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ میں اپنا شخصی تجربہ بیان کرنا چاہوں گا جو کہ ایک نصیحت بھی ہے. میں نے کبھی کوشش نہیں کی کہ میں کلام کی کوئی آیت حفظ کروں، لیکن اس کے باوجود میں بہت سی آیتوں کی تلاوت کر سکتا ہوں کیونکہ میں نے ان کو سمجھا ہے. میرا یقین ہے کہ آیتوں کو سمجھنے سے حفظ کرنے میں مدد ملتی ہے، نہ کہ دوسرے صحیح کہا، طریقے بہت سے. سے لوگ جی آیات حفظ بالکل. کرتے ہیں. اگر آپ بائبل کو سمجھتے ہیں کہ خدا نے کس چیز کو بیان کرنے کے لیے خاص لفظ کیوں استعمال کیا، تو اگلی مرتبہ آپ اس لفظ کو بآسانی بول سکیں گے کیونکہ اب آپ کو حفظ کرنے سے پہلے سمجھ آ گئی ہے. اس لیے میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ پہلے کلام کو سمجھنا اور پھر حفظ کرنا ہے، ورنہ آپ ایک ریکارڈنگ مشین کی طرح ہوں گے. اور مجھے اسے مکمل درستگی سے بھی حفظ کرنے کی ضرورت نہیں. پہلے مجھے اسے سمجھنا ہے اور پھر اسے بغیر کسی کوشش کے حفظ کرنا ہے. کیا ہم کچھ دیر کے لیے بائبل پر بات کرنے پر توقف کر سکتے ہیں؟ آئیں اب بائبل کے علمی اطلاق کی طرف چلتے ہیں. اس پر کیسے عمل کیا جائے؟ بائبل ہماری زندگیوں سے کیسے ظاہر ہو سکتی ہے؟ میں نے ایک خدا ترس شخص کے بارے میں سنا ہے جو کہ گھنٹوں بائبل پڑھتا تھا. اس کی انگلیاں خدا کے کلام پر ہوتیں اور جب وہ کسی وعدے کے تعلق سے پڑھتا تو وہ بلند آواز میں دعا کرتا اور وہ خدا سے کہتا کہ اے خدا تو میری دعا میری زندگی میں پورا کر. اور جب وہ خدا کے حکم کو پڑھتا، مثال کے طور پر پاک ہونے کے تعلق سے، تو وہ خدا سے بلند آواز میں دعا کرتا کہ اسے فضل دے اور مدد کرے تاکہ وہ اس کا حکم بجا لائے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص سمجھ اور ہوش کے ساتھ خدا کا کلام پڑھتا تھا. وہ خدا سے دعا کرتا اور اس کے وعدوں کا یقین کرتا یا کسی کے لیے دعا کرتا جس سے وہ جانتا ہو. مجھے یاد ہے کہ آپ نے ایک مرتبہ کسی شخص کے بارے میں بتایا جس سے پوچھا گیا کہ وہ بائبل کا کون سا ترجمہ پسند کرتا ہے، تو جواب دیا جو میں نے ماں یہ سے سچ سیکھا. ہے. وہ جو بائبل میں سے پڑھتی تھی اس پر عمل کرتی تھی. جی بالکل یہ ٹھیک. بات ہمیں اگلے نقطے تک لاتی ہے. ہم خدا کے کلام کی منادی کیسے کر سکتے ہیں؟ اس تعلق سے آپ ہمیں کچھ بتائیے. اس کے 2 طریقے ہیں. آج کل ہر کوئی ٹی وی دیکھتا ہے. اب لوگ ریڈیو نہیں سنتے بلکہ میڈیا کے ذریعے خدا کا کلام سنتے ہیں. میرا مطلب ہے کہ مجھے بائبل کی منادی کرنی چاہیے، لیکن پہلے اس کے مطابق عمل کرنا ہے کیونکہ صرف اسی صورت میں اس کا اثر دوسروں پر ہوگا. میرا یقین ہے کہ مسیح نے بھی بالکل ایسا ہی کیا ہوگا اور بائبل کے دیگر خدا پرست لوگوں نے بھی ایسا ہی کیا. لیکن ان سب کے اوپر استاد اعظم تھا مسیح، جیسا بائبل ہمیں بتاتی ہے، اور یہ اعمال کے پہلے باب کی پہلی آیت میں درج ہے. صحیح. لیکن جو ان پر عمل کرے گا اور ان کی تعلیمات دے گا وہ آسمان کی بادشاہی میں بڑا کہلائے گا. اس سے پہلے کہ ہم کلام کی منادی کریں، پہلے ہمیں اس پر عمل کرنا ہے، اور اب ہمیں دونوں کام کرنے ہیں. پہلے اس پر منادی کرنی ہے اور پھر عمل کرنا ہے. یعنی کہ آپ ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں کہ 2 طرح کی باتیں ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں خود بائبل پر عمل کرنا چاہیے اور اس کے بعد اس کی منادی کرنی چاہیے. لیکن کچھ ایسے سیٹلائٹ چینلز بھی ہیں جو بائبل کے علاوہ کچھ غیر ضروری چیزیں بھی پیش کرتے ہیں، لیکن ہمیں صرف خدا کے کلام کی منادی بالکل کرنی صحیح. چاہیے کیونکہ خدا کا کلام ہی لوگوں کو نجات دلائے گا. لیکن ہمیں حقیقت پسند بھی ہونا ہے. اور دیکھیں، ہم سب کے پاس موبائل فون بھی ہے اور فیس بک اکاؤنٹس بھی ہیں. کچھ اپنے مسائل اور سکینڈلز پوسٹ کرتے ہیں، یعنی ایسے مسائل جو کہ خاندانوں اور
ताल्लुकात के लिए तबाहकुन है, लिहाजा खुद को सही। ऐसी तरबियत दें कि हम हर चीज से खुदा को जलाल दें और अपने फेसबुक अकाउंट से खुदा का कलाम बांटें। मिसाल के तौर पर दिन का आगाज होते ही हम फेसबुक पर बाइबल की आयत लगाएं, सही। जिनको पढ़ने से हमारी जिंदगी में तब्दीली आए, और जब कोई और पढ़े तो उसकी जिंदगी में भी तब्दीली आए। पालूस ने तीमुथियुस को बताया कि तू कलाम की मुनादी कर, हर वक्त मुस्तैद रह और तहम्मुल के साथ तालीम से समझा दे और मलामत और नसीहत कर, क्योंकि ऐसा वक्त आएगा कि लोग सही तालीम की बर्दाश्त ना करेंगे। मैं अपने नाजरीन को वो बताना चाहूंगा जिसको सुनने की उन्हें जरूरत है, यानी खुदा का मटकों कलाम। को पानी से जी। भर दो। हम मुखातिब हैं जो टीवी प्रोग्राम्स में बात करते हैं या पुलपिट से कलाम सुनाते हैं। मेहरबानी से अपने सामीन को हकीकी बिल्कुल पानी दें। दुरुस्त। हकीकी पानी खुदा का कलाम है। टीवी प्रोग्राम्स को कलाम से पुर करें, ना कि बेकार चीजों से, क्योंकि खुदा का कलाम ही लोगों को नजात की तरफ ला सकता है। हम वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे मेहमानों के सवालात के साथ। मेरा सवाल ये है कि मुझे शख्सी दुआ के वक्त क्या सिर्फ बाइबल को पढ़ना चाहिए, या मुझे कलाम को गहरे तौर पर समझने के लिए तफसीरी किताबों को भी इस्तेमाल करना चाहिए कि खुदा मुझसे इसके वसीले क्या कह रहा है, या सिर्फ पढ़ने पर ही इक्तफा करूं? क्या हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में इबादत के वक्त सिर्फ बाइबल पढ़ना ही काफी है, या हमें बाइबल की तफासीर और लुगात की मदद भी हासिल करना चाहिए? मैं दोनों बातों में फर्क करूंगा। शख्सी तरक्की के लिए बाइबल पर गौर व खोज करते हुए पढ़ना, जिसका मकसद है ज़हनी समझ बूझ को बढ़ाना। मेरा ख्याल है कि हमें दोनों तरीके के मुताले की ज़रूरत है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। मैं बाइबल पढ़ते हुए खुदा की आवाज़ सुनना चाहता हूँ ताकि मुझे तसल्ली मिले और मेरी हौसला अफजाई हो और कुव्वत मिले। मेरा यकीन है कि खुदा का कलाम तसल्ली और बर्दाश्त वाला है ताकि हमें उम्मीद दिला सके, और खुदा का कलाम हमारे लिए रोज़ की रोटी है। ये रोजमर्रा की रोटी है। ठीक कहा आपने। सही। बाइबल के मुताले को किसी दूसरे मज़ामीन की तरह पढ़ना भी तसव्वुर किया जाता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम रियाजियात और तिब्बियात और दीगर मज़ामीन का मुतालिया करते हैं। तो क्यों ना हम खुदा के कलाम में भी अपना वक्त गुजारें और इसका अकली मुतालिया भी करें, और यकीनन हमें तरक्की के लिए इस पर गौर करने की बहुत ज़रूरत है। ये बात हमें खुदा के कलाम के ताल्लुक से हमारी जिम्मेदारी के तीसरे नुक्ते पर लाती है। जैसा कि बाइबल के ताल्लुक से हमारे पास 5 जिम्मेदारियां हैं कि इसे पढ़ें, इसको हिफ्ज करें, इसका मुतालिया करें, इत्तलाक करें और मुनादी करें। क्या बाइबल के मुताले के ताल्लुक से कुछ खास तरीके हैं? बाइबल मुकद्दस के मुताले के लिए 3 तरीके हैं। पहला कि उसका मुतालिया करना, दूसरा उसके किरदार का मुतालिया करना, और तीसरा उसकी सब किताबें पढ़ना। मज़ामीन, किरदार और किताबें। सही कहा। बाइबल में वाज़े मज़ामीन हैं जो इसकी किताबों में दिखाए जा सकते हैं। मुसन्निफ मोडी के ताल्लुक से कहानी है जो बाइबल के मज़ामीन का मुतालिया कर रहा था। वो उसमें फजल के ताल्लुक से पढ़ रहा था। जब वो मुतालिया कर चुका तो बाहर निकला। वहां उसकी मुलाकात एक शख्स से हुई जिसे वो जानता था। मोडी ने उससे फजल के बारे में पूछा। उस आदमी ने समझा शायद ये किसी फजल नामी आदमी के बारे में पूछ रहा है, तो उसने पूछा, आप किस फजल की बात कर रहे हो? तो मोडी ने कहा, खुदा के फजल के बारे में। आप बाइबल में हर जगह ईमान और नजात के ताल्लुक से मुतालिया कर सकते हैं और कुर्बानी के ताल्लुक से भी। इसके अलावा हम क्या मुतालिया कर सकते सही। हैं? चलें कुर्बानी के मजमून पर ही बात कर लेते हैं। अगर हम कुर्बानियों की बात करें तो हमें बाइबल की मुख्तलिफ किताबों को पढ़ना होगा और इन हिस्सों को पढ़ना होगा जो इस मजमून के मुतल्लिक हैं और जो अलामत कुर्बानियों को बयान करती है। बाइबल के मुताबिक आप इसके बारे में क्या कहेंगे? इससे पहले कि बाइबल में मज़ामीन का मुतालिया किया जाए, बाइबल की मुख्तलिफ किताबों के ताल्लुक से इल्म होना चाहिए मतलूबा मजमून ढूंढने के लिए। बाइबल में कुर्बानियों का जिक्र हमें किन किताबों में मिलता है? आमूस की किताब में, या फिर यूएल में, या दीगर में? मतलब बाइबल ही रहनुमाई करेगी कि कौन सी किताब मददगार होगी। इसके बाद हम शख्सियात का जिक्र करेंगे। आप कोई मिसाल दें। शख्सियात मसलन मिसाल के तौर पर अब्राहम। मैं बाइबल में किस जगह पर अब्राहम की कहानी पढ़ सकता हूँ? मतलब मैं पहले ये बात करूंगा कि ऐसी क्या बात थी कि खुदा ने अब्राहम को
बाइबल का एक मजबूत किरदार बनाया और उसे ईमानदारों का बाप भी कहा जाता है। लेकिन अब्राहम के पास कब ईमान था और उसे इसमें नाकामी कब हुई? उसकी मजबूत खसूसियात क्या थीं और उसकी कमजोरी के ताल्लुक से क्या ख्याल है? अगर खुदा ने उसे अजर दिया तो जवाब हाँ है, तो फिर कब, कहाँ, कैसे अजर मिला? ये हमें बाइबल को पढ़कर समझ आएगी। इस तरह नया अहदनामा इस किरदार यानी अब्राहम के ताल्लुक से बताता है और इसकी वाजिया मिसाल पैदाइश की किताब में, रोमियो की किताब में, गलतियों की और इब्रानियों की किताब में मौजूद है और अनाजील में भी, सही। चले हम और पैदाइश आगाज में से भी, आगाज जहां करते हमें हैं अब्राहम और का जिक्र मिलता है। फिर दीगर किताबों पर बात करेंगे जहां हमें अब्राहम का किरदारों के जिक्र ताल्लुक मिलता से? है। पूरी बाइबल जी, मुकद्दस पूरी में। बाइबल में। बाइबल की तमाम किताबों का मुकम्मल मुतालिया करना है, इसका तफसील से मुतालिया करना है। आगाज हम मरकजी ख्याल से करते हैं। जैसे कि मैंने इसका जिक्र किया है, हम पैदाइश की किताब के ताल्लुक से जिक्र करेंगे, जो कि इस बात की अच्छी मिसाल है। मतलब कि इस किताब का मरकजी ख्याल ये है कि ये आगाज यानी इब्तिदा का जिक्र करती है। पैदाइश की किताब में हम खुदा की हिकमत को देखते हैं जो हर चीज पर कादिर है। एक और मिसाल हमें खरूज की किताब में मिलती है जो कि रिहाई की किताब है। हम किताब के मरकजी मजमून का मुतालिया करते हैं और इसके हिस्सों की तकसीम करते हैं। हम देखते हैं कि बाइबल की किताबों को तकसीम करने के एक से ज्यादा तरीके मौजूद हैं। फिर हम इसके कलीदी अल्फाज की निशानदही कर सकते हैं, चाहे फिर पैदाइश, खरूज या बाइबल की किसी और किताब का मुतालिया कर रहे हों। ठीक है, हम अपने नाज़रीन को याद दिलाना चाहते हैं कि पिछली इकसात में हमने पूरी बाइबल का अमूमी जायजा पेश किया था, जिसमें हमने बाइबल की ठीक हर कहा। किताब की तारुफी सही। मालूमात पर बात की, हर किताब की तकसीम और उनको समझने के लिए, और कुलीदी अल्फाज के ताल्लुक से भी। जब आपने बाइबल की किताबों के मुताले पर बात की, तो क्या हमें दीगर हवालों की भी ज़रूरत होगी, जैसा कि तफासीर और लुगात की, या हमें सिर्फ बाइबल ही को इस्तेमाल करना चाहिए? आगाज में हमें बाइबल को अच्छे तरीके से पढ़ने की जरूरत है। आप बाइबल की जिस किताब को पढ़ना चाहते हैं उसे अच्छे तरीके से पढ़ें, फिर तफसीर और दीगर ज़राए इस्तेमाल करें। ये ज़राए बहुत बड़ी बरकत हैं जो खुदा परस्त लोगों ने तरतीब दिए हैं। रूत की किताब में एक आयत है, जब बॉयज रूत को नसीहत करता है, जब तू प्यासी हो तो उन्हीं बर्तनों किस में तरह से भरा? पानी भरना जो मेरे जवानों ने भरा है। इसका मतलब ये हुआ कि उन जवानों में इतनी तवानाई थी कि वो उन बर्तनों को पानी से भर सकें। लेकिन हम मुआबी रूत की तरह हैं, जो बुतप्रस्त माहौल से आई थी और उसके पास इतनी तवानाई ना थी कि वो खुद से पानी भर सके, इसलिए उसे दूसरों की मदद की जरूरत थी। आगाज में बाइबल को समझने के ताल्लुक से हमारा भी यही हाल है। हमें ज़रायों को इस्तेमाल करने की जरूरत है जो खुदापरस्त लोगों ने हमारे लिए तरतीब दिए हैं। ये सच है, लेकिन फिर भी हमें उन ज़रायों पर भरोसा नहीं करना है, बल्कि हमें हलीमी से खुदा की मदद का तलबगार होना है। फिर हमें तफसीर इस्तेमाल करने की ज़रूरत होगी जब हमें किसी बात की मज़ीद वजाहत की ज़रूरत हो, और उन ज़रायों के मुसन्नफ़ीन खुदादाद सलाहियत के मालिक होते हैं ताकि हमें रास्ता दिखा सकें। उन तफसीर का इस्तेमाल हमारे लिए बहुत बड़ी मदद और बरकत है। पहले सिर्फ बाइबल को पढ़ने से सही। आगाज करें। यानी हमारे पास मज़ामीन, किरदार और बाइबल की तमाम किताबों का मुतालिया है। हमें पहले भी नसीहत की गई है कि बाइबल का मुतालिया पूरी तरह से करें, ताकि इसे पढ़ने से हम ये दुरुस्त ज़्यादा है। से ज़्यादा सीख सही सकें। कहा। मिसाल के तौर पर अगर हम रोमियो का खत पढ़ना चाहें, तो पहले हमें इसे मुकम्मल तौर पर पढ़ना चाहिए ताकि हम इसे अच्छी तरह से समझ सकें। इसके बाद वजाहती ज़राए इस्तेमाल करें, जैसा कि बाइबल के नक्शाजात, लुगात, ये तमाम ज़राए मददगार होते हैं ताकि मुश्किल बातों को समझा जा सके। मैं आपको एक मिसाल देना चाहूँगा जो मैंने किसी से सुनी और वो मेरे दिल को छू गई। उस आदमी ने अस्तिशना 34 बाब और यशवा 1 बाब के दरमियान मुआजना पेश किया। ये दोनों अबवाब बाइबल में एक दूसरे के बाद आते हैं। अस्तिशना में खुदा मूसा को कोहे नबुआ पर ले गया और उसे मुल्के मौत सही। दिखाया। इसी को हम मुकम्मल तौर पर जायजा लेना कहते हैं। सही। अब इस मिसाल को रोमियो के खत के मुताले पर लागू करते हैं कि पहले इसका ज़ाहिराना मुतालिया करें। लेकिन यशवा पहले बाब में लिखा है, खुदा जहाँ ने तेरे उससे कहा। पांव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दूंगा। मूसा ने उस जगह का ज़ाहिराना जायजा लिया था, जबकि यशवा उस जगह से बाखूबी वाकिफ था और हर वो जगह जहाँ उसका पांव पड़ता खुदा उसे दे देता। इसलिए हमें दोनों तरह की जरूरत है, बाइबल का
عمومی اور تفصیلی مطالعہ۔ صحیح، ہم نے یہ کام اس پروگرام کی 101 میں کیا ہے۔ ہم نے بائبل کا جائزہ پیش کیا ہے جسے طائرانہ جائزہ کہا جاتا ہے۔ ہمارے پاس وقت تھا کہ بائبل کے جائزے میں وقت صرف کریں، اور خدا کے فضل سے ہم ہر کتاب کا تفصیلی مطالعہ کریں گے اور بہت کچھ بالکل اس میں سے صحیح۔ سیکھیں گے۔ مختصر وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کچھ لوگ بائبل کے کچھ حصوں پر اتفاق نہیں کرتے، تو وہ کون سے اصول ہیں جن پر ہمیں کاربند رہنے کی ضرورت ہے تاکہ بائبل کو سمجھ سکیں؟ اچھا سوال ہے۔ ہر فرقے کے اپنے تفسیری ذرائع ہیں، اور ان کے خیال میں ان کے ذرائع درست ہیں، تو پھر وہ کون سے تفسیری اصول ہیں تاکہ ہم متن کا درست مطلب دریافت کر سکیں؟ میں 5 بنیادی اصولوں کا تعارف پیش کرنا چاہوں گا جو کہ ہماری مدد کریں گے تاکہ ہم متن کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ پہلے مختلف تقسیموں کے درمیان فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مقدس اگستن نے ایک مرتبہ کہا کہ درست تفسیروں کے لیے تقسیموں کے درمیان فرق رکھیں۔ ٹھیک ہے، اس کا مطلب کہ ہے مثال کے طور پر اسرائیل کی زمینی برکات اور کلیسیا کی آسمانی برکات میں کیا فرق ہے، کیونکہ آپ دونوں کو غلط نہیں کر سکتے۔ لیکن جیسا پالوس نے تموتیس سے کہا، حق کے کلام کو درستی صحیح، سے کام میں لاتا ہوں۔ حق یہ کے اصول نمبر کلام 1 کو ہے، اور جہاں درستی تک سے دوسرے کا کام میں تعلق ہے، لاتا ہوں۔ ہمیں بائبل کو پورے طریقے سے سمجھنے کی ضرورت ہے جو ہمیں دی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود سب کچھ آپ ہمارے کوئی تعلق مثال سے دے سکتے نہیں۔ ہیں؟ متی 24 باب میں لکھا ہے، جب یسوع نے انہیں دعا کے تعلق سے بتایا کہ دعا کرو کہ تم کو جاڑوں میں یا سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے۔ ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں دعا مانگنے کی ضرورت نہیں کہ ہمیں سبت کے دن بھاگنا نہ پڑے، کیونکہ سبت کا تعلق اب ہم سے نہیں۔ یہ آیت جب ان لوگوں سبت کے ان کے لیے لیے مانی تھی۔ رکھتا تھا۔ بالکل ٹھیک کہا۔ تو پھر ہم اس آیت سے کیا سیکھتے ہیں؟ پہلے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا اپنے لوگوں کی مشکلات اور تکالیف محسوس کرتا ہے اور فکر مند رہتا ہے۔ وہ ہماری ہر چیز کے لیے فکر مند رہتا ہے۔ اور دوسرا، ہمیں اپنی ہر ضرورت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اگر ہم جانتے ہیں کہ ہمیں دکھ اٹھانا ہوگا تو ہمیں اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ خدا نے ہمیں دکھ میں مدد کے ذرائع دی ہیں، اس لیے ہم خدا سے دعا اور بھروسہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے ترس رکھتا ہے اور ان کی مدد کرتا ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیں، بائبل میں ہر بات ہمارے لیے نہیں۔ اس لیے پہلے ہمیں 2 مختلف تفسیروں میں فرق کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا، بائبل ہمیں دی گئی ہے لیکن اس میں ہر بات ہمارے متعلق نہیں ہے۔ صحیح۔ تیسرے اصول کا تعلق حقیقی اور علامتی معنی سے ہے۔ ہم کیسے جان سکتے ہیں کہ فلاں آیت کو حقیقی سمجھیں یا علامتی؟ جب منطق کا حقیقی معنی منطقی ہو اور دیگر متعلقہ آیات سے متصادم نہ ہو، تو ہمیں اس کے معنی میں ابہام پیدا کیے بغیر اسے علامت کے طور پر پڑھنا چاہیے۔ مثال کے طور پر، جب متن ہمیں بتاتا ہے کہ عورت نے 3 پیمانے آٹے میں خمیر ملا دیا، اور ہم خمیر کے تعلق سے بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں، یہ علامتی طور پر خرابی کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور اس طرح ہم متن کی تصویر لیتے ہیں کہ خمیر سے مراد برائی یا پھر خرابی ہے۔ لیکن یہ خیال کہاں سے لیا گیا ہے کہ خمیر برائی کی طرف اشارہ کرتی ہے؟ جیسا کہ ہم پوری بائبل میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں فریسیوں اور صدوکیوں کے خمیر سے خبردار کیا۔ نظر کی قربانی خمیر کے بغیر ہونی چاہیے، اور اسرائیلیوں کو حکم دیا گیا کہ وہ بغیر خمیر کے فسح تیار کریں۔ اس لیے بائبل میں خمیر سے مراد برائی ہے۔ چوتھا اصول بائبل کے متن سے ہے تاکہ ہم کلام کو سمجھ جائیں۔ یسوع نے تحریری کلام کو استعمال کیا جب شیطان نے اسے آزمایا۔ شیطان نے بھی آزمانے کے لیے تحریری کلام استعمال کیا، اور یسوع نے بھی اسے تحریری کلام سے جواب دیا۔ یہ بات ہمیں چوتھے اصول کی وضاحت کی طرف لے جاتی ہے۔ لفظی پزل ہمیں بائبل کے منطق کی تفسیر کے لیے مہارت فراہم کر سکتا ہے۔ فرض کریں، لفظی پزل میں کسی لفظ کو بوجھ لیتا ہوں اور لفظ کو عمودی سمت میں لکھتا ہوں۔ جب میں ایک بوجھے ہوئے لفظ کو افقی سمت میں لکھتا ہوں تو یہ اس سے میل نہیں کھاتا۔ میرا مطلب عمودی اور افقی سمت ایک دوسرے سے متصادم نہیں ہو سکتے۔
یعنی یہ معاملہ بائبل کے متن سے ہے جو ایک دوسرے سے متصادم نہیں ہو سکتے، اور یہی بائبل کی حقیقت آپ ہے۔ بائبل سے مثال دیں، اگر لفظی پزل میں درست لفظ کو حاصل کرنا یعنی افقی اور عمودی دونوں سمتوں میں، تو معلومات کا آپس میں ملنا ضروری ہے۔ یوحنا 3 باب کو دیکھتے ہیں جہاں یسوع نے کہا، جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ صحیح اسے کہا۔ پڑھنے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نئی پیدائش پانی اور روح سے ملتی ہے، اس لیے یہاں پانی سے مراد بپتسمہ ہے۔ نئی پیدائش دونوں کے ذریعے ملتی ہے، خدا اور بپتسمے کے ذریعے۔ تو بائبل میں کسی اور جگہ یہ کہاں لکھا ہے کہ پانی بپتسمے کی طرف اشارہ نہیں ہے؟ اس مقام پہ ہمیں دونوں معلومات کو ملانا ہے۔ پہلے کرنتھیوں کے پہلے باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، میں خدا کا شکر کرتا ہوں کرسپس اور گیوس کے سوا میں نے تم میں سے کسی کو بپتسمہ نہیں دیا، جبکہ پہلے کرنتھیوں کے چوتھے باب کی 15ویں آیت میں پالوس کہتا ہے کہ اس لیے میں ہی انجیل کے وسیلہ سے مسیح میں تمہارا اس باپ آیت میں بنا، پالوس یعنی ان انجیل سب کے کا پیغام کے باپ وسیلہ بنا۔ سے۔ اس لیے بپتسمہ نئی پیدائش نہیں ہے۔ صحیح۔ اور رومیو میں ہم پڑھتے ہیں کہ رسول بپتسمے کو دفن بالکل ہونے صحیح۔ سے تشبیہ دیتا ہے، اس لیے یہ نئی پیدائش نہیں، پس موت میں شامل ہونے کے وسیلہ سے ہم اس میں دفن ہوتے ہیں۔ بائبل میں متصادم نہ ہونے سے یہی مراد ہے، آپ کو اسے بگاڑے صحیح، بغیر بالکل سمجھنے صحیح۔ کی ضرورت ہے۔ میں ایک اور مثال دینا چاہوں گا۔ یسوع نے نیکودیمس سے کہا، تو بنی اسرائیل کا استاد ہو کر ان باتوں کو نہیں جانتا؟ اگر وہ یہ نہیں سمجھا کہ پانی سے مراد بپتسمہ ہے تو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ پرانے عہد نامے میں بھی بپتسمے کا تصور نہیں تھا، کیونکہ یسوع پانی کے ذریعے درست۔ نئی پیدائش کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ یسایہ حزقیل میں بھی پانی سے نئی زندگی کا تصور ملتا ہے۔ یعنی ہم کلام کے ایک حصے کی تفسیر صحیح۔ کلام کے دوسرے حصے سے کر رہے ہیں۔ اس اصول کی وضاحت بالکل۔ کے لیے لفظی پزل کی مثال کے لیے شکریہ۔ افقی اور عمودی دونوں کا ملنا ضروری ہے۔ بائبل کا کوئی حصہ دوسرے سے متصادم نہیں ہوتا اور بائبل کی آیات ایک دوسرے کی صحیح۔ تفسیر پیش کرتی ہیں۔ ہم نے یہ بھی سیکھا کہ کلام کی تفسیر میں سیاق و سباق کو بھی مد نظر رکھا جائے تاکہ آیت کی پوری باب کی روشنی میں تفسیر کی جائے اور پورے باب کی پوری کتاب کی روشنی میں، اور پوری کتاب کی یعنی یہ کس طرح کا تحریری انداز ہے، صحیح۔ کیا تاریخی ہے یا نظمیہ ہے، اور پرانے یا نئے عہد نامے کی روشنی میں کی جائے۔ یہ بھی اہم ہے کہ متن کا طرز تحریر کیا ہے، کیونکہ مثال کے طور پر پیدائش کی کتاب تاریخی بیان ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کتاب کو نظمیہ انداز میں لکھا گیا ہے۔ علامت اور نظم کا انداز نظم کی کتابوں میں مل سکتا ہے۔ دوبارہ کہوں گا کہ پیدائش کی کتاب تاریخی بیان ہے اور آدم ایک تاریخی کردار ہے، جبکہ زبور کی کتاب نظم کی کتاب ہے، اس لیے اس میں علامتی اور تشبیہات کا ہونا عام بات ہے۔ یہ تاریخی اور نظم کی کتابوں میں فرق کا ایک طریقہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ ناظرین، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے اس کے بارے میں پوچھیں۔ بتائیے آج کے مضمون سے آپ نے کیا سیکھا؟ میں بہت خوش ہوں کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ بائبل کس قدر عظمت والی کتاب ہے، اور آج ہم نے سیکھا کہ اس کتاب میں موجود فوائد اور خزانوں کو کیسے حاصل کیا جائے۔ میں نے سیکھا ہے کہ جب خدا ہمیں کچھ سکھاتا ہے تو ہمیں اس کی تابعداری کرنا ہے اور اس کے مطابق زندگی گزارنی ہے تاکہ وہ ہمیں اپنی سچائی سکھاتا رہے۔ آج جو ہم نے سیکھا ہے اس کا ہم اپنی زندگی پر اطلاق کریں گے تاکہ خدا اپنے بھید ہم پر ظاہر کرے۔ صحیح۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ بائبل کو دعائیہ روپ میں پڑھا جائے اور اسے بلند آواز سے دعائی انداز میں پڑھیں۔ اس طرح ہم خدا کے کلام کا اپنی زندگی پر اطلاق کرنے والے ہوں گے، نہ محض پڑھنے والے۔ ٹھیک ہے، آپ سب کا شکریہ۔ بھائی آپ کا بھی خدا آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ عزیز ناظرین، جب ہم خدا کا کلام اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو ہم خزانہ تھامے ہوتے ہیں، اور ہر مرتبہ جب ہم اس میں سے پڑھتے ہیں تو ہم وہ حاصل کرتے ہیں جو اس میں ہمارے لیے رکھا گیا ہے، ہر طرح کی دولت اور برکات۔ اس لیے خدا کے کلام کو نظر انداز نہ کریں اور کسی بھی مناد کی بغیر پرکھ کے اس کی پیروی نہ کریں جو وہ کہتا ہے۔ ضروری ہے کہ آپ خدا کے کلام کے ساتھ شخصی تعلق کو قائم کریں اور آپ کلام کے وسیلے سے ہر روز خدا سے ملاقات کریں تاکہ آپ اپنی ترقی کر سکیں۔ کلام کو اپنی زندگی میں شامل کریں تاکہ آپ کی روح کی افزائش ہو اور آپ اپنی فتح مند زندگی سے لطف اٹھا سکیں، مسیح کی مانند زندگی گزاریں اور آپ اس کی صورت میں ڈھلتے چلے جائیں۔ کلام پڑھتے رہیں جب تک وہ واپس نہ آ جائے۔ اگلی قسط تک اجازت دیجیے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم۔ نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل
حسرت سے پھل میں لاؤں. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا, تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.